السلام علیکم ناظرین، میں ساج اونٹ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ ابھی ہم جس مزار پر موجود ہیں، آپ انڈیا کے بہت بڑے نواب کے فرزند ہیں، آپ اسباب فتح پور انڈیا سے پاکستان تشریف لے کر آئے، وہ جنتی دروازہ ہے وہ بھی ہم آپ کو دکھائیں گے، تو ہمارے ساتھ رہیے گا، ویڈیو آخر تک دیکھیں، ویڈیو بہت دلچسپ ہونے والی ہے۔ اور ہم رضوان بھائی کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہمیں اس مزار شریف کے بارے میں بتایا اور یہاں پر اپنے ساتھ لے کر آئے، اور ایسی بڑی ہستی کی زیارت کی سعادت ہمیں نصیب ہوئی۔ آپ کا پورا نام حضرت پیر محمد مرتضیٰ حسن علی شاہ فیضان اولیاء ہے، فیضان اولیاء آپ کا لقب ہے جو اولیاء کرام کو فیض دیتے ہیں۔ آپ انڈیا کے نواب کے بیٹے ہیں اور انڈیا سے آپ یہاں ہجرت کر کے پاکستان آئے، اور آپ نے پنجاب چورنگی پر قیام کیا، اور وہاں سے پھر آپ قائم خانے کی طرف آئے، اور یہاں پر نئی نئی آبادی شروع ہو رہی تھی۔ آپ نے یہاں پر آ کر 27 پلاٹ خریدے، اور ان 27 پلاٹوں میں سے کچھ حصہ جو ہے آپ نے مسجد کے لیے مخصوص کر دیا، اور اپنے ہاتھوں سے اس مسجد کی تعمیر کرائی۔ وہ مسجد آج بھی یہاں پر موجود ہے۔ ناظرین، اس دربار کی بہت سی کرامات ہیں، اور ناظرین اگر آپ یہاں پر آنا چاہتے ہیں تو یہاں کا پتہ بہت ہی آسان ہے، بلدیہ سیکٹر 13 حق بہو چوک قائم خانی کراچی، تو یہاں کا پتہ بہت ہی آسان ہے۔ جامعہ مسجد ابو الولائیہ جہانگیریا، یہ سرکار نے اپنے ہاتھ سے تعمیر کروائی ہے۔ اس میں باقاعدہ طور پہ پانچ وقت کی نماز ہوتی ہے، جمعہ کی نماز ہوتی ہے، عیدین کی نماز ہوتی ہے، آپ کے خلفاء حضرات ہی آ کے نماز پڑھاتے ہیں، پورے اہل سلسلہ اور جہاں پہ جتنے اہل محلہ ہیں نا وہ سب حاضر ہوتے ہیں۔ بھائی انڈیا حسبہ فتح پور، ان کے والد جو ہے نا وہ انڈیا حسبہ فتح پور کے نواب ہیں، تو جب وہ درویشی لائن میں آئے تو انہوں نے وہ نواب ہی چھوڑ کے وہاں پہ جتنا بھی رقبہ وغیرہ تھا وہ سب خراب کر دیا۔ ٹھیک ہے نا، تو آپ کا مزار شریف جو آپ کے والد صاحب کا مزار شریف ہے وہ حسبہ فتح پور میں انڈیا میں، ٹھیک ہے نا، صوفی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے بڑے مشہور بزرگ گزرے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور آپ کا لقب ہے فیضان اولیاء، مطلب جو اولیاؤں کو بھی فیضان دے نا تو اس منصب پہ آپ پائے گا ماشاء اللہ سے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ ماشاء اللہ سے جدید پشتی جو ہے نا وہ اولیاء کراموں کا خاندان ہے، سلسلہ ہے، گھرانہ ہے، ٹھیک ہے، پانچ سلاسل سے فیض ہیں یہاں پر، سلسلہ عالیہ، قادریہ، چشتیہ، جہانگیریہ، ابو الولائیہ شریف سے، ٹھیک ہے نا۔ تو الحمد للہ یہاں پر عید والے دن نا آپ کا باقاعدہ طور پہ شایہ نشان طریقے سے عرس منایا جاتا ہے، تو سرکار نے ایک مرتبہ فرمایا تھا کہ بھائی میرے اپنا عرس میں لوگ نئے کپڑے پہن کر آئیں گے، وہ لوگوں نے کہا کہ پتہ نہیں یہ کیسے ہوگا، مگر جب آپ کا پردہ ہوا تو لوگوں کو سمجھ میں آئی کہ وہ عرس عید والے دن ہے، تو عید والے دن ہر منایا جاتا ہے، تو ماشاء اللہ سے عید والے دن آپ کا شایہ نشان طریقے سے عرس منایا جاتا ہے۔ 2002 میں فاتحہ ہوا کا پردہ ہوا تھا، 20 سال آپ کو پردے میں ہو گئے ماشاء اللہ۔ آپ کا سلسلہ اورنگی ٹاؤن میں، اس کے علاوہ ہمارے پنجاب میں، ہمارے سندھ میں، اور بہت ساری اور جگہوں پر لانڈی شریف میں بڑے ذوق و شوق سے یہ چل رہا ہے الحمد للہ۔ آپ کے خلفاء حضرات لا تعداد ہیں، پورے پاکستان میں اور پوری دنیا میں کام کر رہے ہیں ماشاء اللہ۔ انڈیا سے تشریف لائے تھے نا، انڈیا حسبہ فتح پور، وہ اس کی مرضی ہے، یہاں پر کوئی قائل بھی نہیں کرتا ہے۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، اور ہم نے آپ کو زیارت ہی کروائی، اور ہمیں جو معلومات ملی وہ سب ہم نے آپ سے شیئر کی، اور رضوان بھائی کا بھی شکریہ جنہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا۔ اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، پھر ملیں گے کسی اور ویڈیو میں، اللہ حافظ۔